Çok karısı olmuş mu? Karı Nurullah. Hadi ben de orasmaz. Nabina insan. Sıca hafizdi. Kariydi. Ölümdi. Şairdi. Ne bana ekbet mesela Karı Nurullah kan şehir bozmalısın sıpanı. Ama şehir sonu. Hem şehir bozmalı tatlı senin şerbin de kariydiyiz. Kâş ona tasmasın suçmanın. Müsse kâ gila hem de nabina hu hi kaşfi. Yon kâ gila. Agar ben kan galtiyi gezi. Bu çüz on. میرا مجھ سے کیا گلہ ہم سے کیا گلہ ہے ہم تو نابینا ہے ایک کشفی تم نظر والوں میں بھی میں نے نظر کی کمی پائی تو اس تو پانس تو ہی کیا چھو میں ان کیا گلہ بھائی سے نابینا میں دوہتے نسم جہار میں سکار نور اللہ چیچی کنسات احساس گسان کی یہ دنیا اس میں جن باوجود وشن میں یہ دنیا تو انا عائش سے کبھی کبھی میں سوچتا ہوں اس دنیا میں آ کر بھی میں نے دنیا نہیں دیکھی ہے کیا یہ میں تو بس سچے سمجھ میں جو خوبصورت بدصورت کیا ہو دبن دمشن سمجھے یہ کیا ہو خوبصورت بدصورت دبن جو کرہون تو وزول کرہون تو سفید کیا ہو دبن دا بچو تا کیا سمجھے سو کرہون کیا ہو تو وزول کیا ہو بہرحال کار نور اللہ کو میں عرض میں کہ نور اللہ چاہے سی کون ساتھ احساس کا سن یہ دنیا ہس پاس یہ نہ باوجود وشن میں یہ دنیا مگر تمش دلس میں خیال یہ مت کہ خدا اس کے اس بنائے سے ائیں دبن کون ساتھ چھپ یہ مت مگر ہر کس نہ سو روز شکر گزار کیا جسی جنت اس میں گسن دیو تسی جنتا سن واتون بہرحال کیا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یمیس انسانا تو یم زعج یا دنیا اس مات عطا کرن تم اسے چو میں ان وعدے یم زعج کرس جنتا اس مات عطا آو مات دوگا جنتا اس مات چیزے واتون یتی تم کی بوز تم اسا تیمون تم نے اچھا مزاز خوش یمان اچھا سے گوچی چنے اکرس